अजीज़ान ग्रामी कदर आज 26 नवंबर को इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के साथ जो हुआ या इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब के साथ जो किया वो आप तमाम हजरात के इल्म में है। जो भी आज 26 नवंबर की कार्रवाई हुई, अब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ख़ुद को हुसैनी नहीं कह सकते। इवन के इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब कभी भी हुसैनी थे ही नहीं। अगर वो हुसैनी होते तो आज जो उन्होंने हरकत की है वो हरकत बिल्कुल भी ना करते। हुसैनी होने का मतलब है अपने मौक़िफ़ पर और हक़ पर डट जाना। लेकिन इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का कभी भी ये शेवा रहा ही नहीं है कि वो अपने हक़ पर कभी भी डटे हों। तो इस वजह से जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब खुद को हुसैनी कहते हैं, अब वो खुद को हुसैनी कहलाने के बिल्कुल भी लायक नहीं है। और अज़ीज़ान गिरामी कदर जो आज 26 नवंबर को हुआ वो आप तमाम हज़रात के इल्म में है। मैं अपने ख़्याल का इज़हार आप तमाम हज़रात के सामने करता हूँ कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब क्यों लोगों के सामने बैठने से डरते हैं या घबराते हैं, और जो उनके अपने खोखले दावे हैं, वो उन खोखले दावों को साबित क्यों नहीं कर सकते। अब देखें, जिस तरह इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने ये रट हमेशा से लगाई होती है कि चिश्ती रसूलुल्लाह जो है ये बरेलवियों का बुनियादी अक़ीदा है और अशरफ अली थानवी देवबंदियों का बुनियादी अक़ीदा है। अब यहाँ पे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से एक ये सवाल है कि अगर चिश्ती रसूलुल्लाह नाउज़ुबिल्लाह बरेलवियों का अगर बुनियादी अक़ीदा है, तो इसके बावजूद वो बरेलवियों को मुसलमान क्यों कहते हैं? यही शायद मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब उनके सामने ये बात करने जा रहे थे, लेकिन इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब उनका सामना नहीं कर सके। और अगर देवबंदियों का अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह बुनियादी अक़ीदा है, तो उसके बावजूद इंजीनियर साहब का ये कहना कि जी मैं देवबंदियों को मुसलमान समझता हूँ, ये वो चीज़ें हैं अज़ीज़ान गिरामी कदर जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के कौल व फ़िल में तज़ाद लेकर आती हैं। भई एक तरफ आप ये कह रहे हो कि चिश्ती रसूलुल्लाह बरेलवियों का बुनियादी अक़ीदा है और दूसरी तरफ आप ये कह रहे हो कि अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह देवबंदियों का बुनियादी अक़ीदा है। तो इन कुफ़रिया कलमात या कुफ़रिया अक़ायद के बावजूद आपका इन हज़रात को मुसलमान समझना, ये तो आपके इस्लाम के नाक़िस होने की दलील है। हालाँकि आज तक कभी भी किसी बरेलवी ने ये नहीं कहा कि उनका जो बुनियादी अक़ीदा है वो चिश्ती रसूलुल्लाह है। इसका ये राग तो हमेशा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब अलापते रहते हैं और दूसरी तरफ देवबंदियों बेचारों को भी यही कहते रहते हैं कि इनका अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह बुनियादी अक़ीदा है। जब भी इनके साथ बात होगी तो इनके इस बुनियादी अक़ीदे के ऊपर बात होगी। हालाँकि कोई भी बरेलवी ये क्लेम नहीं करता कि चिश्ती रसूलुल्लाह उसका अक़ीदा है, और ना ही इस तरह कोई देवबंदी ये क्लेम करता है कि अशरफ अली थानवी उनका जो है वो बुनियादी अक़ीदा है। और इसी तरह हम शियों के बारे में अगर आप इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ये क्लेम करते हो कि जो शिया हज़रात हैं ये मौला अली अलैहिस्सलाम को माज़अल्लाह अल्लाह से भी बढ़ाते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आप शियों को मुसलमान कहते हो, तो इंजीनियर साहब आप जो ये चूरन आप अपने जो फैंस और फॉलोअर्स के सामने बेचते रहते हो, इसके ऊपर आप ये बात करो ना कि अगर हम माज़अल्लाह मौला अली अलैहिस्सलाम को अल्लाह से बढ़ाते हैं तो हम आपकी नज़र में मुसलमान क्यों हैं? बल्कि शिया खुद भी ये कहता है कि जो भी मौला अली अलैहिस्सलाम को अल्लाह से बढ़ाता है वो दायरे इस्लाम से खारिज है। तो ये वो चीज़ें हैं अज़ीज़ान गिरामी कदर जिनको इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब कभी भी डिफेंड नहीं कर सकते। अब जो मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब गए हैं वो सिर्फ़ इसी वजह से गए हैं कि जो आप अपनी तरफ से फ़तवे लगाते हो, अपनी तरफ से आप क्या सराहियाँ करते हो कि बरेलवियों का चिश्ती रसूलुल्लाह बुनियादी अक़ीदा है, देवबंदियों का अशरफ अली, और शिया जो है वो मौला अली अलैहिस्सलाम को माज़अल्लाह अल्लाह से बढ़ाते हैं। तो ये सारी चीज़ें जब आप क्लेम करते हो, तो जब आपके सामने कोई शख्स आता है कि आप इसका दिफा करें या आप ये साबित करके दिखाएं कि ये किस तरह आप इसको हमारा बुनियादी अक़ीदा बना रहे हो। अब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब यहाँ पर आके आप ये कहते हो कि जी जो बरेलवियों की अकायद की किताब है हिश्त बहिश्त उसमें लिखा हुआ है, और दूसरा वो अल-इमदाद रिसाला है उसमें लिखा हुआ है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब अगर किताबों में किसी रिवायत का आ जाना ही उनके बुनियादी अक़ीदे की दलील है, तो ये जो आप बुखारी लोगों को बताते रहते हो और बुखारी की जो तारीफ़ें बयान करते हो, इसी आपकी सही बुखारी में बेशुमार गुस्ताखी पर मबनी अहादीस हैं या रिवायात हैं। जो आपकी पहली जिल्द है, जो नुस्खा इस वक्त जो आम चल रहा है आजकल, पहली जिल्द से लेकर तीसरी जिल्द तक बेशुमार इसके अंदर ऐसी गुस्ताखाना रिवायात हैं जिनको लेकर जो गैर मुस्लिम हज़रात हैं वो मुसलमानों के ऊपर टॉन्ट करते हैं, मुसलमानों का मजाक उड़ाते हैं। तो अब जो बुखारी के अंदर गुस्ताखाना रिवायात जो आपका इमाम बुखारी लेके आया हुआ है, उनके बारे में आप क्या नज़रिया रखते हो? तो इस वक्त आप ये मकतबातुल शामला और दारुल इस्लाम वालों को आप ये क्यों मशवरा नहीं दे रहे कि बुखारी शरीफ में जो गुस्ताखाना इबारात हैं उन इबारात को या उन रिवायात को यहाँ से निकाल दिया जाए? लेकिन इनमें जो गुस्ताखाना इबारात की, बल्कि बुखारी तो क्या ये आपकी जो
پوری کی پوری کتب ستہ ہیں یا صحائف ستہ ہیں، ان میں ہزاروں کی تعداد میں ایسی روایات ہیں جو کہ نامناسب ہیں، جو کہ توہین رسالت پر مبنی ہیں، گستاخی رسول پر مبنی ہیں۔ تو ان کا آپ کلیم کیوں نہیں کرتے کہ ان عبارات کو بھی یا ان روایات کو بھی نکال لیا جائے؟ اب اگر آپ سے کوئی یہ پوچھے کہ جیسا کہ بخاری میں یہ ہے کہ سرکار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے توبہ استغفر اللہ نعوذ باللہ خودکشی کرنے کی کوشش کی، اب بخاری آپ کے لیے حجت ہے، بخاری کو آپ اپنے اوپر حجت مانتے ہو، تو اب اگر کوئی آ کے آپ سے یہ پوچھے کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ اللہ خودکشی کرنے کی کوشش کی تھی، تو آپ یہ کہو گے کہ نہیں، بالکل بھی نہیں کہ انہوں نے یہ کوشش کی۔ یہ جو روایت ہے یا جو عبارت ہے یہ توہین پر مبنی ہے، گستاخی پر مبنی ہے، اور اس کی جو سند ہے وہ ضعیف ہے یا اس کی سند موضوع ہے۔ لیکن آپ اس وقت جب آپ یہ جیرا کرو گے تو اگر اگلا بندہ یہ کہے کہ جی آپ کی بخاری میں لکھا ہے اب اس کو ماننا پڑے گا، تو آپ چیخ اٹھو گے، چلا اٹھو گے، کیونکہ آپ اس کو ماننے کو آپ بالکل بھی آپ ایگری نہیں ہوگے۔ تو جب اسی طرح وہ جو بیچارے بریلوی بھائی ہیں ہمارے یا دیوبندی بھائی ہیں، جب وہ چیختے چلاتے ہیں، جب وہ کلپتے ہیں، تو ان کی یہ چیخو بخار آپ کے کانوں تک کیوں نہیں پہنچتی؟ کیوں ان بیچاروں کے اوپر آپ یہ توہین اور گستاخی کے فتوے لگاتے رہتے ہیں، اور اپنی طرف سے کہ جی چشتی رسول اللہ، اشرف علی رسول اللہ، جو ان کا بنیادی عقیدہ اور بنیادی نظریہ ہے، اگر آپ نے اپنے فینز اور فالوورز میں یہ چورن نہ بیچا ہوتا تو انجینئر محمد علی مرزا صاحب آج آپ کو اتنی بڑی ضلالت کا سامنا بالکل بھی نہ کرنا پڑتا۔ اصل میں یہ جو آپ کے دعوے ہیں، آپ کی جو تضاد بیانیاں ہیں، آپ کے جو اپنی جو آپ کی زبان ہے وہ آپ کا ساتھ نہیں دیتی، دماغ آپ کا کچھ اور بول رہا ہوتا ہے اور زبان سے آپ کچھ اور اگل رہے ہوتے ہو، منہ سے کچھ اور ہی اگل رہے ہوتے ہو۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو آج انجینئر محمد علی مرزا صاحب آپ کو ذلیل کروا کے رکھ رہی ہیں۔ اس وجہ سے آپ مفتی حنیف قریشی صاحب اور مفتی طارق مسعود شبلی صاحب کے سامنے آپ کبھی بھی بیٹھنے کی جرت کر ہی نہیں سکتے۔ حنیف قریشی صاحب تو پھر بھی چلو مناظر ہیں، لیکن مفتی طارق مسعود شبلی صاحب وہ تو مناظر نہیں تھے، ان کے سامنے بھی آپ نے بھاگنے کا راستہ ہی اختیار کیا اور آپ نے بھاگنا ہی بہتر سمجھا، حالانکہ وہ ان کی طبیعت مناظرانہ بھی نہیں ہے، وہ مناظر ہیں بھی نہیں، اور انہوں نے کافی دفعہ اس چیز کو، لیکن وہ آپ کے پاس اس وجہ سے آئے تھے کہ جو آپ نے خود سے دیوبندیوں کے یا باقی مکاتب فکر کے بنیادی عقیدے بنائے ہوئے ہیں، حالانکہ ان کی عوام کو اس چیز کا پتہ نہیں ہوتا، تو وہ صرف آپ کو آئینہ دکھانے کے لیے آ رہے تھے، اور مفتی حنیف قریشی صاحب بھی آج آپ کو آئینہ دکھانے کے لیے گئے تھے۔ آپ تو مناظرے کے اہل ہو ہی نہیں، آپ کے اندر وہ کیپابلٹی نہیں ہے کہ آپ کسی کے سامنے فیس ٹو فیس بیٹھ کر آپ کسی کے سامنے بات کر سکیں۔ اور پھر آپ نے اپنے وہ لانڈے لپاڑے چھوڑے ہوتے ہیں جو آج بھی یہی بار بار ویڈیوز بنا رہے ہیں، آپ کی جو لٹی ہوئی عزت ہے اس کو وہ دوبارہ بحال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اگر مفتی حنیف قریشی صاحب کے ساتھ انجینئر صاحب بیٹھ بھی جاتے تو جو چشتی رسول اللہ تھا وہ سچ ثابت نہیں ہو جانا تھا، یا وہ توہین ہی رہنی تھی، وہ گستاخی ہی رہنی تھی۔ آپ یہ بات تب کرو جب مفتی حنیف قریشی صاحب یا دیگر جو بریلوی حضرات ہیں انہوں نے اس کلمے کو کبھی آن کیا ہو، یا انہوں نے کبھی اس کو اپنا بنیادی عقیدہ بنایا ہو، وہ تو آپ بتاتے رہتے ہیں۔ تو آپ کے منہ پر آگے آج مفتی حنیف قریشی نے کہنا تھا کہ بھائی ہمارا یہ کوئی بنیادی عقیدہ اور نظریہ نہیں ہے، بس انہی 3-4 چیزوں کے اوپر جو آپ کی دعوت ہے وہ کھڑی ہوئی ہے، اور آپ کی دعوت کی آج ساری بنیادیں ہل کر رہ جانی تھی انجینئر محمد علی مرزا صاحب، اس وجہ سے آپ لوگوں کے سامنے بیٹھ نہیں سکتے۔ ایک تو آپ کی یہ عادت ہے انجینئر محمد علی مرزا صاحب، آپ کی یہ عادت ہے کہ آپ ہمیشہ سے اپوزٹ نیریٹو بلڈ کرتے ہو، اچھی بات ہے، لیکن آپ کے اس نیریٹو کے اوپر کوئی لاجک ہونی چاہیے، کوئی آپ کے پاس کوئی دلیل تو ہونی چاہیے۔ اگر آپ کے پاس کوئی بھی کسی بھی قسم کی یا کسی بھی چیز کی اگر آپ کے پاس دلیل ہو تو انجینئر صاحب آپ لوگوں کے سامنے بیٹھنے سے گھبرائیں بالکل بھی نہ۔ چیلنجز تو آپ سب کو کرتے ہیں کہ ٹائم قیامت تک ہے، اسی طرح آپ نے حنیف قریشی صاحب کو بھی 1-2 دفعہ چیلنج کیے تھے، جب آپ یہ جملہ بولتے ہو یا اپنا ڈائیلاگ ریپیٹ کرتے ہو نا کہ ٹائم قیامت تک ہے، تو اس میں یہ نہیں آ جاتا کہ جو حنیف قریشی ہے وہ اس کا کیا نام ہے مفتی منیب الرحمان سے لکھوا کر لائے، اور جو طارق مسعود ہے وہ تقی عثمانی سے کچھ لکھوا کر لائے۔ تو بہرحال انجینئر محمد علی مرزا صاحب آپ کے اندر جو چھپی ہوئی آپ کی فرعونیت ہے، آج اس فرعونیت نے آپ کو ایک بار سے پھر ذلیل کر کے رکھ دیا۔ اب اگر انجینئر محمد علی مرزا صاحب میں 1% بھی 1% بھی غیرت ہے تو آپ انجینئر صاحب ٹھیک ہے آپ اپنی دعوت کا کام ضرور کریں گے، لیکن آپ کسی بھی مکتبہ فکر کو ٹارگٹ کرنے کی اب بالکل بھی آپ حیثیت نہیں رکھتے، آپ اب اس قابل ہی نہیں رہے ہیں کہ آپ کسی بھی مکتبہ فکر کے اوپر اختلاف کر سکیں یا مکتبہ فکر کے کسی بھی مکتبہ فکر کے آپ خلاف بول سکیں، اب آپ یہ بالکل بھی اس قابل نہیں رہے۔ لیکن اگر آپ اس کے باوجود بھی ایسا کرتے ہوئے تو یہ سراسر انجینئر صاحب آپ کی بغیرتی ہوگی، بغیرتی کے سوا اور کچھ بھی نہیں۔
اور عزیزانہ گرامی قدر یہ تو ایک چیز جو اب چلے ہائی لائٹ ہوئی ہے، مسئلہ فلسطین کے حوالے سے جو بھی انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے بکواسیات کی ہیں اور جو بھی اپنا اپوزٹ نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کی ہے، اس میں اسلام کے خلاف انجینئر صاحب نے کتنی لاجکس پیش کی ہیں، وہ انشاءاللہ اب اگلی اسی ویڈیو میں، جو اس کے بعد میں ویڈیو بناؤں گا انشاءاللہ، اسی میں ہی آپ تمام حضرات کے سامنے یہ ڈسکس کروں گا۔ لیکن بہرحال اس ویڈیو کا جو لب لباب ہے وہ یہی ہے کہ اب انجینئر محمد علی مرزا صاحب میں 1% بھی غیرت ہوئی تو کسی بھی مکتبہ فکر کے اوپر بکواس کرنے کے اب وہ قابل نہیں رہے۔ اگر اس کے باوجود بھی اب وہ اختلافات کریں گے، باقی مکاتب فکر کو ٹارگٹ کریں گے، تو یہ ان کی بغیرتی کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہوگا۔